السلام علیکم میرے پیارے ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو دوستو، آپ ڈرامہ سیریل بے حد کی آنے والی ایپیسوڈ میں یہ دیکھنے جا رہے ہیں کہ شیری نے اپنے شوہر کو دبے لفظوں میں اتنا سمجھایا کہ اس معاملے کو جلد از جلد حل کر دو، کیونکہ کل ایسا نہ ہو کہ ایسا کوئی کام ہو جائے کہ آپ کو ساری زندگی پچھتانا پڑ جائے۔ جسے سننے کے بعد دوستو آپ آگے دیکھیں گے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ آخر کیا بات ہے، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو، لیکن وہ بتانا نہیں چاہ رہی اور یہ کہتی ہے کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس جلد از جلد بات کو یہاں پر ہی دفن کر دو، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ یہ بات اور پھیل جائے۔ بہتر ہے کہ میں ایسا کچھ نہ کہوں جس کی وجہ سے گھر کا ماحول جو ہے وہ مسلسل خراب ہوتا جائے۔ لیکن وہ بار بار جگنو کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے کہ تم جو کچھ کر رہے ہو وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، تو اب سے بہتر ہو جاؤ تو تمہارے لیے بہت ہی اچھا ہوگا، اور یہاں پر سب کچھ تم اس باتوں کو ختم کر دو۔ اب سے یہ ہو سکتا ہے کہ کل سب کچھ تباہ ہو جائے، پھر تمہارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، نہ تم یہاں رہو گی اور نہ تم وہاں ہوگی، اور حمزہ بھی سونیا سے اسی طرح پیار کرتا ہے، تمہیں اس کا اندازہ یہ سوچنا پڑے گا اور اسے اپنے اندر سے کبھی ختم نہ کرو، کیونکہ یہ ایک حقیقت ہے اور تم اس حقیقت کو قبول نہیں کر پاؤ گے۔ تو جی دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو ڈرامہ سیریل بے حد کی ایپیسوڈ کا جو میں نے آج ریویو کیا ہے وہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو مہربانی کر کے آپ سے ہمیشہ ریکویسٹ کرتا رہتا ہوں کہ میرے چینل فہد ریویوز کو ضرور سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں، بیل کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں اور اس کو شیئر بھی کرتے ہیں۔ تو دوستوں، ملتے ہیں کسی اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔